قال محمد قال خدا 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 فرما لبدلا جا فرمان بدلا جائے گا ہے قول محمد قول خدا ہے قول محمد بدلے گا زمانہ لاکھ مگر بدلے گا زمانہ لاکھ مگر بدلے گا زمانہ لاکھ مگر ارے قرآن نہ بدلا جائے گا قرآن بدلا جائے گا قرآن بدلا جائے گا قرآن بدلا جائے گا کیا بات ہے بہت اچھا سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد واہ واہ بہت عمدہ بہت عمدہ ماشاءاللہ واہ واہ اچھے لوگ ماشاءاللہ ایک جگہ بھی دے دیئے گا تو دون سگے بھائی ہیں انشاءاللہ بھی زمین کی بٹوارہ نہیں ہوئے تو مال بھی ایسی ہم لوگ حساب سے پاک لیں گے بہت اچھے لوگ ہیں ذرا ایک مرتبہ ملکی شہادت و ملنگ شہادت کے نام پہ ہاتھ اٹھا کر کہہ دو سبحان اللہ سبحان اللہ فرمان بدلا جائے گا قرآن بدلا جائے گا ایک چیز میں بتا دوں بہت اچھا اچھا آپ لوگ اسپیشل کوٹے کے لیے آپ لوگ کرسی پہ بیٹھے ہیں جو بھی ہے دو چار پانچ آدمی آپ لوگ کم سے کم نزدیک میں ہیں آپ لوگ بولیے بیچارے ان لوگ کتنی آواز بلند کریں گے یہاں تک پہنچیں گے صرف آپ کم سے کم بولتے رہیں گے سبحان اللہ انشاءاللہ میرا اسٹیج آج مکمل ساتھ دے گا دیکھیے گا ملازم فرمائیے شاہوں کو بدلتے دیکھا ہے شاہی کو بدلتے لیا شاہی کو بدلتے دے کے لیا شاہوں کو بدلتے دیکھا ہے اسلام کی کشتی کالے کے اسلام کی کشتی کالے کے اسلام کی کشتی کالے کے ار
سلطان بدلا جائے گا سلطان بدلا جائے گا سلطان بدلا جائے گا سلطان بدلا بس بچے کھچے لوگ ادھر جانی بھی نہیں ہے ادھر کوشش کرنے کے بعد بھی آپ چاہ لیجیے گا تو انشاءاللہ جیسے آپ کا ہاتھ اٹھ رہا ہے تو آواز بھی آ رہی ہے بہت اچھے سامعین ہیں ایک شعر آخری شعر اس مطلب کا اس اشعار کے آخری شعر آپ تک پیش کر رہا ہوں ذرا مچل کے بول دیجیے سبحان اللہ سر لاکھ اٹھائے گا ظالم ہوگی فتح ہرگز حاصل ہوگی نہ فتح ہرگز حاصل کام کیجیے جو کل کے پروگرام کے لیے تیاری میں ابھی لوگ آرام کر رہے ہیں گھر پہ کل وہ لوگ آئیں گے ایک آدمی کم سے کم صاحب مدار حضرت ملنگ شاہ عطا رحمت اللہ علیہ حضرت بلقیس عطا رحمت اللہ علیہ کے نام پر ذرا ایک مرتبہ پورا مجمع ہاتھ میں لہرا کر مچل کر بول دے سبحان اللہ اگر ہو سکے آپ محرم کا مکمل تیاری کر رہے ہو سمجھو تو اس شعر کو میں جب پڑھوں تو کوئی نہ کوئی مجمع سے نعرہ لگا میں دیکھتا ہوں کون ایسا حسینی ہے جو نعرہ لگائے گا اس شعر کو ہم دونوں بھائی پڑھنے جا رہے ہیں مرزا فرمائیے حق والے رہیں گے سب سارے فیضانِ ملنگ شاہ داتا فیضانِ ملکی شاہ داتا بہت زندہ باد واہ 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 واہ